السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حفاظت کی دعاؤں میں سے دعا نمبر دو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا صحیح مسلم میں 6895 نمبر پر ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے ان چیزوں کی پناہ مانگا کرتے تھے۔ آپ فرماتے، اللہم انی اعوذ بک من شر ما عملت ومن شر ما لم اعمل، اللہم انی اعوذ بک من شر ما عملت ومن شر ما لم اعمل۔ اے اللہ، بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس چیز کے شر سے جو میں نے کیا اور اس چیز کے شر سے جو میں نے نہیں کیا۔ دوبارہ پڑھ دیتا ہوں، اللہم انی اعوذ بک من شر ما عملت ومن شر ما لم اعمل۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان دعاؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ آئیے میرے اسلامی بھائیو، ہم بھی اللہ تعالیٰ سے ان کلمات کے ساتھ روزانہ کی بنیاد پر پناہ مانگا کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔